रहीम शुरू से मौला करीम तबारक ताला की पाक हस्ती के नाम से जो अपनी कुदरत से इस कायनात के संग संग हमारे दिल की धड़कनों को बाखूबी चला रहा है। उस मौला करीम तबारक ताला के पाक जिक्र के बाद तमाम तर देखने और सुनने वालों की खिदमत में इमरान शहरियार का मोहब्बत और खुलूस भरा आदाब व अस्सलाम वालेकुम। बज़्म सनागर में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, ज़िंदगी को बहुत तवील ना जानिए। जिस मुस्तकबिल की फ़िक्र में हम रहते हैं और दिन रात उस मुस्तकबिल को संवारने के लिए जद्दोजहद करते हैं, न जाने वो मुस्तकबिल हमारे नसीब में है भी या नहीं। ज़िंदगी इंतहाई मुख्तसर है और इस मुख्तसर वक्त के अंदर छोटी छोटी नेकियां कमाइए, लोगों की ज़िंदगियों में आसानियां पैदा कीजिए। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में आसानियां पैदा करेगा और यही छोटी छोटी नेकियां एक दिन एक ढेर बन जाएंगी और रोज़ महशर आपकी बख्शिश का सामान बनेंगी। बज़्म सनागर एक ऐसी बज़्म जिसमें सनाख्वान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारगाह रसालत में अक़ीदत के फूल निछावर करते हैं। मुल्क के नामवर सनाख्वां हमारे साथ मौजूद होते हैं, साथ साथ ऐसे सनाख्वां व नातख्वां हज़रात जो अभी अपने करियर का आगाज़ कर रहे हैं, उनको किसी न किसी प्लेटफॉर्म की तलाश होती है, तो उनको हम ये प्लेटफॉर्म मुहैया करते हैं ताकि वो भी अपनी आवाज़ समातों तक पहुँचा सकें। और इस प्रोग्राम में मेरे साथ मेरी को होस्ट मौजूद होती हैं अनम सूरिया। तमाम देखने वाले नाज़रीन को मेरी जानिब से अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह से रमज़ान कितना तेज़ी से गुज़रता जा रहा है और इसी के साथ साथ मौसम भी जो है तब्दील होता जा रहा है, गर्मियाँ शुरू होने वाली है। लेकिन कहते हैं ना कि फ़र्क नहीं पड़ता किसी मौसम का रमज़ान के आगे, फ़र्क नहीं पड़ता किसी मौसम का रमज़ान के आगे, हार जाएगी ये गर्मी भी रोज़ेदारों के ईमान के आगे। क्या कहना है, वाह वाह जी। बिल्कुल, मौसम जो है लम्हा ब लम्हा तब्दील होता जा रहा है और जब इस रमज़ान मुबारक का आगाज़ हुआ था तो इंतहाई खुशगवार मौसम के अंदर हुआ था और हाँ, आसमान पे बादल छाए हुए थे, लग नहीं रहा था कि रोज़े चल रहे हैं, ठंडी हवाएं चल रही थी और बहुत ही आसानी वाले रोज़े थे। और अब ये गुज़िश्ता 2-3 दिन से थोड़ी सी जो है मौसम ने शिद्दत पकड़ी है। लेकिन माशाल्लाह से ये महीना ऐसा है, अल्लाह पाक की करामतें ऐसी हैं कि पता ही नहीं चलता कि गर्मी भी आ गई है और हमारे रोज़े गुजरते जा रहे हैं। हाँ, लेकिन फिर भी माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत रोज़े ये जा रहे हैं और इन खूबसूरत रोज़ों को मज़ीद आप जो है खूबसूरत बना सकते हैं अपनी इबादत से। क्योंकि अभी भी रमज़ान के सातें हमारे नसीब में हैं, अभी भी हमारे पास वक्त है कि हम अल्लाह ताला से अपनी बख्शिश तलब करें, मग़फ़िरत तलब करें और तैयारी करें, क्योंकि हमने एक दिन जो है उसके हुज़ूर दोबारा से हाज़िर होना है, क्योंकि वो हमारा खालिक मालिक राज़िक है, वो उसी ने हमें पैदा किया है और उसी ने हमें मौत देनी है और दोबारा ज़िंदा करना है। बिल्कुल, इसीलिए अल्लाह पाक ने जो है मग़फ़िरत का अशरा भी रखा है। 10 दिन जो रखे हैं उसमें हम अपनी बख्शिश की जो है दुआ मांग सकते हैं और अपने लिए मग़फ़िरत मांग सकते हैं। बिल्कुल, आइए बढ़ते हैं बज़्म सनागर के मेहमानों की जानिब। और जैसा कि मैंने कहा कि मुल्क के मारूफ नातख्वां भी हमारे साथ इस बज़्म के अंदर मौजूद होते हैं और जो पहली आवाज़ आज हमारे साथ मौजूद है, हमारे पाकिस्तान की एक नामवर आवाज़ है, बहुत ही खूबसूरत पढ़ते हैं और देखते हैं कि आज वो हमारी समातों को किस कलाम से मुअत्तर बनाते हैं। तो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल बासित राना सरवर्दी। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं बज़्म। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बड़ी नवाज़िश आपकी कि आपने मुझे याद फरमाया। क्या पेश करेंगे जी? मैं मौलाना हसन रज़ा खान फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का कलाम पेश करने की सादत हासिल करता हूँ। अच्छा, उससे पहले मैं चाहूँगा कि हमारे जो दीगर मेहमान यहाँ पे मौजूद हैं उनका भी इंट्रोडक्शन हो जाए और हमारे साथ जो अगली आवाज़, अगली शख्सियत जो मौजूद हैं वो जनाब फ़हद खान जो है, बहुत ही खूबसूरत नातख्वां हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। इसके अलावा जो है अब्दुल कादिर नातख्वां जो है हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि अब्दुल बासित के सगे भाई हैं जी। सेहत देख के नहीं लगता। दिल में हो याद तेरी गोशाए तन्हाई हो, दिल में हो याद तेरी गोशाए तन्हाई हो, दिल में हो गोशाए तन्हाई हो, फिर तो खलवत में अजब जो मना लाई हो, फिर तो खलवत में अजब जो मना लाई हो, याद तेरी गोशाए तन्हाई
کبھی ایسا نہ ہوا ان کے کرم کے صدقے، کبھی ایسا نہ ہوا ان کے کرم کے صدقے، ہاتھ کے پھیلنے سے پہلے نہ بھیگائی ہو، ہاتھ کے پھیلنے سے پہلے نہ بھیگائی ہو، اور یہی منظور تھا قدرت کو کہ سایہ نہ بنے، یہی منظور تھا قدرت کو کہ سایہ نہ بنے، ایسے یکتا کے لیے ایسی یکتائی ہو، ایسے یکتا کے لیے ایسی یکتائی ہو۔ بند جب خواب اجل سے ہو حسن کی آنکھیں، بند جب خواب اجل سے ہو حسن کی آنکھیں، اس کی نظروں میں تیرا جلوہ زیبائی ہو، دل میں ہو یاد تیری گوشائے تنہائی ہو۔ بہت خوبصورت کلام، اور ساتھ ہی ساتھ بڑھتے ہیں اگلی آواز کی جانب۔ جناب فہد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، جی عطا کیجیے۔ اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر الخالق الباری المصور الغفار القہار الوہاب الرزاق الفتاح العلیم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي القدير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الباعث الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المطاع البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار
الوارث الرشید الصبور. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اسماء الحسنہ آپ نے پیش کی ہے. اللہ تعالیٰ کے انتہائی خوبصورت ترین صفاتی نام، اور جس میں آپ کو تمام ہی جو ہے اسماء الحسنہ کے اندر آپ کو اللہ تعالیٰ کا کرم، اللہ تعالیٰ کا رحم، اللہ تعالیٰ کا فضل اور محبت ہی محبت بالکل، ملے بہت گی. خوبصورت لیکن انداز میں پیش کیا. بیچ میں ایک نام ایسا ہے کہ جو انسان کو جو ہے اندر سے ہلا دیتا ہے، اور وہ ہے قہار. وہ قہار بھی ہے اور وہ منتقم بھی ہے کہ وہ بہترین انتقام لینے والا بھی ہے، اور باقی تمام صفات جو ہے اللہ کی محبت سے بھری ہوئی صفات ہیں. آئیے بڑھتے ہیں اگلی آواز کی جانب. عبد الباسط کے جو ہے بھائی، تو عبد القادر پیش کیجئے. عشق نبی میرے دل میں بھی سما جانا. عشق نبی میرے دل میں بھی سما جانا. مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا. قدرت کی نگاہیں بھی جس چہرے کو تکتی ہے اس چہرہ انور کا دیدار کرا جانا. اے کاش ریاض آئے پیغام مدینے سے، پیغام مدینے سے. اے کاش ریاض آئے پیغام مدینے سے. سرکار بلاتے ہیں تم نعت سنا جانا. عشق نبی میرے دل میں بھی سما جانا. کہتے ہیں نا کہ اس در سے اگر پیغام آ جائے تو کیا ہی بات ہے. وہاں جانے سے عزت بڑھتی ہے ہماری، اور اس گھر کا مہمان بننا تو بہت خوش نصیبی کی بات ہے. عزتیں ہماری ہیں اس گھر کی نسبت سے، لیکن وہ ایک وہاں کا مہمان بننا ایک بہت ہمارے لیے خوش نصیبی کی بات ہوتی ہے. بالکل. اچھا، بزم ثنا میں وقت ہو جاتا ہے ایک بریک کا. ملتے ہیں آپ سے بریک کے بعد. بزم ثنا میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بزم ثنا ایک ایسی بزم جو کہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس میں ثنا خوان رسول کو بھی موقع دیا جاتا ہے، اور ساتھ ساتھ جو ہے مقابلہ حسن قرات بھی ہمارے یہاں منعقد کیا جاتا ہے، جس کا سلسلہ روزانہ ہی آپ لوگ دیکھ ہی رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ RKS پروڈکشن یعنی کہ راؤ کرامت ثنا جن کی پروڈکشن ہے پوری نور سحر ٹرانسمیشن، اور ساتھ ساتھ بزم ثنا اور اس پروگرام کے بیسک ہوسٹ تو جو ہے وہ راؤ کرامت ثنا ہی ہیں. ہم تو صرف ان کی ذمہ داریوں کا بوجھ بہت زیادہ ہے، تو ان کی ذمہ داریوں کا بوجھ بانٹنے کے لیے بانٹ لیا ہے ہم نے بالکل یہاں بیٹھے ہوئے. اور ہماری جو ہے اس ٹرانسمیشن کا ہر پل، ہر ایپیسوڈ جو ہے
फ़लस्तीनियों के नाम हैं। वो बेचारे फ़लस्तीनी जो कि इस टाइम निहत्ते हैं और उन पे गोला बारूद से जो है मुस्तकिल जो है हमले किए जा रहे हैं। ऐसे फ़लस्तीनी जो कि इमदाद के मुंतज़िर हैं, इमदाद लेने के लिए जमा होते हैं, तो उन जो है बेआसरा लोगों पे भी जो है हमला कर दिया जाता है। अस्पताल के अस्पताल भर चुके हुए हैं और जो उनके लिए कोई रसद अगर पहुंचने का इंतज़ाम किया जाता है तो उसको भी रोक दिया जाता है। और इस वक्त हमारे यहाँ बड़े पुरसुकून अंदाज के अंदर रमज़ान की साथें गुजारी जा रही हैं। अपने ठंडे कमरों में बैठ के हम लोग जो है रोज़ा अफ्तार करते हैं, रोज़ा सहर करते हैं। लेकिन जो है फ़लस्तीनियों को अपनी दुआओं में कम से कम आप लोग याद रखें, क्योंकि वो लोग खुले आसमान तले मौजूद हैं और इस हम आलम में कुछ भी कर नहीं सकते, हम सिर्फ उन्हें अपनी दुआओं में शामिल कर सकते हैं कि अल्लाह पाक किसी की भी आमीन कबूल कर ले बस। हाँ, और इस आलम में भी वहाँ रोज़े रखे जा रहे हैं। बिल्कुल वो एक आजमाइश वो समझ के कर रहे हैं कि हमारी अल्लाह की तरफ से आजमाइश है। बिल्कुल। आइए बढ़ते हैं मुकाबला हुस्न क़राअत की जानिब। और कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बहुत बड़ा मौजज़ा है, और वो मौजज़ा आज तक इस तरह महफूज है कि हमारे जितने भी मुसलमान हैं, कुरान से मोहब्बत करने वाले बच्चे हैं, उन्होंने अपने दिलों में इस कुरान को महफूज कर लिया है। और हमारे इस सेगमेंट में हमारे साथ हमारे जो है स्पॉन्सर्स भी मौजूद हैं। निज़वा ब्यूटी करीम, निज़वा इंटरनेशनल की जानिब से गिफ्ट्स यहाँ पे मौजूद हैं। इसके अलावा एसबी हर्बल नेचुरल की जानिब से भी तोहफ़े यहाँ पर मौजूद हैं। आइए बढ़ते हैं हम मुकाबले की जानिब, और मुकाबले के जज हमारे साथ हमेशा की तरह हाफिज़ मोहम्मद सुहेल मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। बस में सनागर में खुश आमदीद कहते हैं, और बढ़ते हैं मुकाबले की शुरा की जानिब। जी, हमारे जो पार्टिसिपेंट है, जो सबसे पहले पार्टिसिपेंट है वो हैं उस्मान नाजिब। अस्सलाम वालेकुम, शुरू करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वत्तीनि वज़्ज़ैतूनि वतूरि सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन, लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, सुम्मा रददनाहु अस्फ़ल साफ़िलीन, इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति फलहुम अज्रुन गैरु ममनून, फमा युकज़्ज़िबुका बअदु बिद्दीन, अलैहिस्सल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाल्लाह सूरह 3 की तिलावत इन्होंने की। सूरह 3 जिसमें अल्लाह ताला ने एक मुबारक दरख्त का जिक्र किया है कुरान मजीद में। जैतून का वो दरख्त है जिसको मुबारक दरख्त कहा गया है, और जिसके लिए हज़रत इब्न अब्बास का कौल है कि जैतून के दरख्त के हर जुज़ के अंदर अल्लाह ताला ने जो है शिफा रखी है। तो हम भी आम ज़िंदगी में, अच्छा हमारे यहाँ तो महंगा बहुत कर दिया गया जैतून ना, तो शायद इसी वजह से जिस चीज़ का जिक्र कुरान में आ जाए या जो है सुन्नत नबवी से साबित हो जाए, तो पता है कि जो उम्मत मुस्लिमा को उसकी नीड होगी, ज़रूरत होगी, तो उसके रेट बढ़ा दिए जाते हैं। बिल्कुल। तो कोशिश करें कि बड़े कम मिकदार के अंदर लेकिन मामूल का हिस्सा बनाएं आप जैतून को, क्योंकि अल्लाह ताला ने ऐसी कसम भी खाई है कुरान मजीद में, इसको मुबारक दरख्त भी कहा है। तो बढ़ते हैं, इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्टिसिपेंट की तरफ, जो कि फैज़ान अहमद। अस्सलाम वालेकुम, शुरू करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्दि वल्लाहु अला कुल्ली शैइन क़दीर, इन्न फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफ़िल लैलि वन नहार, इन्न फ़ी ख़ल्क़िस समावाति
والنهار لآيات لأولي الألباب ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب صدق اللہ العظیم. माशाल्लाह माशाल्लाह. बहुत खूबसूरत. इसी के साथ तीसरे जो हैं पार्टिसिपेट में मोहम्मद मोहसिन. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. صدق الله العظيم. बहुत ही खूबसूरत. इसी में ही कहा गया है कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे और हम नाशुक्र हैं जो हमारी ज़बान पे शुक्र नहीं आता अच्छा, है. इसमें ये भी है कि मौलाना मौदूदी साहब ने इसका बड़ा खूबसूरत तर्जुमा किया है हर आयत के हिसाब से, क्योंकि इसमें कुछ जगह आज़ाब की आयत भी है. बिल्कुल बिल्कुल. तो उसको तो आप अल्लाह ताला की नेमत नहीं कह सकते. नहीं, बिल्कुल. तो वहाँ पे मौलाना मौदूदी ने उस हिसाब से इसका तर्जुमा बड़े खूबसूरत अंदाज में उन्होंने किया है. तो बहरहाल बड़े खूबसूरत अंदाज में आप तीनों ने कुरान मजीद फुरक़ान हमीद पेश किया. मैं हाफिज़ मोहम्मद सुहेल साहब की जानिब बढ़ूँगा. मैं चाहूँगा कि नतीजे से पहले एक छोटी सी सूरत की फरमाइश है मेरी आपसे. माइक दे. एक छोटी सी सूरत आपकी आवाज़ में सुनना चाह रहा हूँ, सूरह फील. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن
يسجدان والنجم والشجر يسجدان صدق الله العظيم. لگا ایسا بہت خوبصورت. پڑھا ہے ایک تو جب بھی قرات کی جائے تجوید کا خاص خیال رکھا جائے اور یہ قرات کا جو جز ہے وہ ہے تجوید. تجوید سے ادا نہیں ہوگا، مد سے غنے سے آپ کی خوبصورتی نہیں ہوگی. بالکل اور اس پرفتن دور میں لہجات کے اندر قرآن پڑھنا سب سے مشکل ہے. بالکل عام طور پر تو ہر کوئی قرآن پڑھ سکتا ہے، لیکن اس کو اس طرز میں پڑھنا جو آیات رب ذوالجلال جو بات بیان کر رہا ہے اور اس انداز میں بیان کرنا، اس کی فیلنگ ہونا کہ رب جو آیات ہیں ٹھہر جو ٹھہر کے پڑھنے میں زیادہ خوبصورتی زیادہ واضح ہوتی خوبصورتی ہوتی ہے. تو الرحمن پڑھنے کا مقصد تھا کہ بچے کی فرمائش اصلاح بھی ہو میری جائے. سورہ فیل کی ہے. بالکل فرمائش میری فیل کی تھی، لیکن اچھی بات ہے کہ رہنمائی کر دی ان کی. فرمائش ہم کل پوری کر لیں گے، مسئلہ نہیں ہے. کوئی بات نہیں. تو چلے اب آپ نتیجے کی نتیجہ جانب بڑھتے ہیں. نتیجے کی جانب یہ ہے کہ آج الحمدللہ 3 پارٹیسپیٹ نے حصہ لیا. سب سے پہلے ان تینوں کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ یہ تینوں یہاں تک پہنچے اور میٹرو ون نیوز پر بزم ثناگر کے اشتراک سے جو مقابلہ اس میں قرات ہوا اس میں ان تینوں نے شرکت کی. سب سے پہلے تو محمد عثمان، انہوں نے والتین والزیتون کی صورت کی تلاوت کی. ان کے قواعد بہت کمزور تھے اور ادائیگی بہت کمزور تھی، دونوں چیزوں پر فوکس نہیں تھا ان کا. انہوں نے سمجھے کوئی انداز ہی نہیں تھا، بالکل سیدھے سیدھے پڑھے بالکل سادہ. اور دوسرے تھے محمد فیضان، ان کی قواعد بہت مضبوط تھے ماشاءاللہ. انہوں نے اپنے انداز سے پڑھا اور بہترین انداز سے پڑھا. اور محمد محسن جو تیسرے تھے، رحمان تھی، ان کا وہی آپ نے پہلے بتا دیا. آج کی جو ماشاءاللہ سلیکٹ ہوئے ہیں وہ ہیں محمد فیضان. ماشاءاللہ بہت مبارک ہو آپ کو. آپ آگے ہمارے ساتھ چلیں گے اور مزید آپ کی آواز میں ہمیں قرآن مجید فرقان حمید سننے کو ملے گا انشاءاللہ. اچھا، سورہ فیل کی میں نے ایک فرمائش کی تھی، تو ابھی اچانک سے میرے ذہن میں جو ہے نا سورہ فیل کے حوالے سے ایک بات ذہن میں آ گئی. ابھی جو کیونکہ ہماری ٹرانسمیشن فلسطین کے نام ہے، ابھی جو حالات فلسطین میں چل رہے ہیں، جو ظلم اور بربریت وہاں پہ مچا ہوا ہے، تو ہر طرف الجل یا امام الجل یا امام کی سزائیں ہیں کہ آپ آ رہے ہیں. تو اس پہ ایک کسی شاعر نے بڑا خوبصورت کہا کہ یہودی فلسطین پہ حملہ جو کرے گا، اب سورہ فیل دیکھیے گا ذرا، یہودی فلسطین پہ حملہ جو کرے گا پھر قبر میں معصوم کی ہیبت سے ڈرے گا. یہودی فلسطین پہ حملہ جو کرے گا پھر قبر میں معصوم کی ہیبت سے ڈرے گا. تاریخ دہرائے گی خود اپنی ہی تاریخ کو، ہاتھی ہے ابابیل کے کنکر سے مرے گا. کیا بات ہے. اچھا میرے خیال سے نعت لے لیں. بریک. اچھا جی، وقت ہوا جاتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. ملتے ہیں آپ سے بریک کے بعد. دیکھتے رہیے بزم ثناگر. بزم ثناگر میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بزم ثناگر خوبصورتی بزم سجی ہوئی ہے. باسط بھائی، ابھی امام کا ذکر ہوا اور فلسطین کا ذکر ہوا، تو ایک بات اور ذہن میں آ گئی میرے کہ یہودی جو کرتا ہے اسلام پر حملے، یہ تنبیہ بھی ہے، ٹھیک ہے. یہودی جو کرتا ہے اسلام پر حملے شاید وہ قدرت حق کی گلی بھول گیا ہے. یہودی جو کرتا ہے اسلام پر حملے شاید وہ قدرت حق کی گلی بھول گیا ہے. خدا کا غضب غیظ میں آیا نہ بچے گا، شاید تجھے خیبر کا علی بھول گیا ہے. اللہ اکبر. اللہ واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی مناسبت سے جو ہے کہ منقبت پیش کیجیے. مولا کائنات مولا علی مرتضیٰ کی شان میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. منظر
کا ہے اور وقت کے امام کا ظہور کے انتظار میں اجل اجل یا امام کی ترانے گا رہے ہیں تو کیا کہتے ہیں آثار پڑھ کے میں دیے دورہ کا یوں لگا تارا علی کا ہے ہم پر کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے ماشاءاللہ فلک عرش بری چرخ کہون میراج و ادنا یہ میرے ادراک کا قد ہے علی اس سے بھی آگے منصف قاضی جنگجو محدث وعارف یہ ہمارے ذہن کی حد ہے علی اس سے بھی آگے کیا کہنے بھائی ماشاءاللہ جیتے رہیے سلامت رہیے ساتھ ہی ساتھ ہمیں ایک اور آواز نے جوائن کیا ہے اویس علی سومرو جی پیش کیجئے ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار جان و دل تم پر فدا اے دو جہاں کے تاجدار میں اکیلا اور مسائل زندگی کے بے شمار میں اکیلا اور مسائل زندگی کے بے شمار آپ کی کش کیجئے نا اے شہ عالی وقار ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار جا رہا ہے قافلہ پھر طیبہ نگر روتا ہوا جا رہا ہے قافلہ طیبہ نگر روتا ہوا میں رہا جاتا ہوں تنہا اے حبیب کردگار میں رہا جاتا ہوں تنہا اے حبیب کردگار ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار گنبد خضرا کے جلوے اور وہ افطاریاں گنبد خضرا کے جلوے اور وہ افطاریاں یاد آتی ہیں بغت رمضان
طیبہ کی بہار یاد آتی ہے بہت رمضان طیبہ کی بہار ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار۔ بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ نے کلام پیش کیا، اور آج کی بزم جو ہے انتہائی خوبصورت رہی، خوبصورت شخصیات، خوبصورت آوازیں ہمارے ساتھ موجود تھیں، اور مزہ آیا آپ تمام شخصیات کے ساتھ آج پروگرام میں، اور مجھے یقین ہے کہ اسی طرح بزم سنگر جو ہے سجتی رہے گی، اور اسی طرح کی خوبصورت آوازیں جو ہیں ہمیں میسر آتی رہیں گی۔ یہ تھا آج کا بزم سنگر۔ آپ تمام مہمانوں کے بہت شکر گزار ہیں کہ آپ تشریف لے کر آئے اور اس بزم کو آپ لوگوں نے رونق بخشی، بہت بہت شکریہ۔ بزم سناگر کا وقت ختم ہوا جاتا ہے۔ کل انشاءاللہ تعالی بدستیابی زندگی آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔ جو پیار، جو چاہت، جو محبت آپ دیتے ہیں، مجھے یقین ہے کہ وہ برقرار رہے گا، کل بھی بلکہ ہمیشہ اسی طرح برقرار رہے گا۔ کل تک کے لیے اجازت، اس امید پہ کہ مجھے بھولنے کی کوشش کریں گے، مگر اس یقین کے ساتھ کہ مجھے بھول نہ پائیں گے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔